बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए जो है पंजीरी की रेसिपी लेकर आई हूँ। बहुत ही इजी तरीके से स्टेप बाय स्टेप मैं आपको कंप्लीट गाइड दूँगी कि हम पंजीरी कैसे बनाएंगे। ये जिनके यहाँ डिलीवरी होती है उन बच्चों के लिए बहुत ही एनर्जेटिक मील है, बहुत ही बेस्ट है और फीडिंग के लिए भी बहुत अच्छा है। इससे अच्छा खासा जो है फिश बनता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। ये मैं तकरीबन 5 किलो तक जो है मैं पंजीरी बना रही हूँ। सबसे पहले 1 पाव घी ले लिया है और इसमें मैं तमाम ड्राई फ्रूट्स को जो है वो मैं भून लूँगी और तमाम चीज़ों को मैं 1-1 मिनट तक ही भूनूँगी। सबसे पहले मैंने बादाम को जो है देसी घी में भून लिया है और उसे मैं निकाल दिया है। अब जो है मैं अखरोट इसमें शामिल कर रही हूँ। अखरोट को भी मैंने सिर्फ 1 ही मिनट के लिए इसको भून लेना है और एक एक करके मैं तमाम चीज़ों को भून लूँगी। फ्रेंड्स, याद रखिएगा, आपने इसको बहुत ज़्यादा नहीं भूनना, बस 1 ही मिनट के लिए आपने इसको भूनना है। इसके कलर को डार्क नहीं होने देना। अखरोट भी हमारे भुन गए हैं। अब मैं इसमें काजू शामिल कर रही हूँ। काजू को भी मैं 1 मिनट के लिए भून लूँगी। आप इसके कलर को चेक कर सकते हैं। इसको भी मैं निकाल दूँगी और इसके बाद मैं इसमें शामिल कर रही हूँ फूल मखाने। और फ्रेंड्स, ये तमाम चीज़ें जो हैं बहुत ही ज़्यादा हेल्दी हैं। हड्डियों के लिए, दिमाग के लिए, पट्ठों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट हैं। आप खुद भी इनके फ़वाइद जानते ही होंगे। इसके बाद जो है मैं इसमें शामिल कर रही हूँ चार मगज़ को भी मैं तकरीबन 1 ही मिनट के लिए इसको अच्छे से इसमें भून लूँगी। और अगर हमारा घी जो है ख़त्म हो जाता है तो मैं इसमें दोबारा थोड़ा थोड़ा करके घी शामिल करके मैं इन चीज़ों की भुनाई कर रही हूँ। अब मैंने इसमें तिल को शामिल कर दिया है। तिल भी हमारे 1 ही मिनट के लिए मैं इसको भूनूँगी और इसको हमने मुसलसल चलाते जाना है ताकि हमारे जो तिल हैं वो जले ना। अब मैं दोबारा इसमें 2 टेबलस्पून ऑयल शामिल करके खशखाश को मैं इसमें भून रही हूँ। फ्रेंड्स, आपने याद रखना है, खशखाश में बहुत सारी रेत और गंद होता है। आपने इसे साफ़ करके ही इस्तेमाल करना है। मैंने इसको जो है 2 कर छलनी में डालकर और फिर इसको भुना है। आप जो है ये खशखाश को साफ़ करने की रेसिपी मेरे चैनल पर देख सकते हैं। और इसके बाद थोड़ा घी शामिल करके इसमें मैंने गोंद को डाल दिया है, यानी चिड़ को। मैं अब इसको भी अच्छी तरह जो है इसमें भून रही हूँ। आप देख सकते हैं चिड़ जो है फूल कर डबल हो गए हैं और ये काफ़ी सारा घी जो है जज़ब कर लेता है। और अब मैं इसको भी निकाल दूँगी और हमारा लास्ट जो इंग्रेडिएंट्स है वो है कोकोनट। सिर्फ 30 सेकंड के लिए ही मैं इसको भून लूँगी और निकाल दूँगी। ये हमारे तमाम इंग्रेडिएंट्स भुन गए हैं। फूल मखाने, चिड़, खशखाश, तिल और ये चार मगज़, कोकोनट, ये तमाम नट्स जो हैं, बादाम, अखरोट और काजू, ये डेसिकेटेड कोकोनट है। किशमिश और जो है छुआरे भी हैं। छुआरों को मैंने थोड़ा काट लिया, बाकी को भी मैं कटिंग कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा जो है घी डाल दिया है और इसको मैं 3 हिस्सों में डिवाइड करके जो है मैं आटे को इसमें शामिल करूँगी। पहले मैंने थोड़ा सा घी शामिल कर दिया, उसमें आटे को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब मैं दूसरा हिस्सा इसमें शामिल कर रही हूँ। इसको भी अच्छी तरह थोड़ा सा मिक्स करके मैं इसमें जो है घी जो है ग्रेजुअली इसमें शामिल करूँगी। और अब दोबारा मैं इसमें घी शामिल कर रही हूँ। इसको मैं अच्छी तरह इसमें मिक्स करते जाऊँगी और फिर जो है जब ये इसमें अच्छी तरह मिक्स हो जाए तब मैं इसमें आहिस्ता आहिस्ता करके जो है घी बाकी भी शामिल करती जाऊँगी। जो बचा हुआ आटा है वो भी मैं इसमें शामिल कर दूँगी। यहाँ पर मैंने जो है 2 किलो घी और 2 किलो ही मैंने आटा ले लिया है। घी हमारा देसी घी होगा। जो पंजीरी है वो देसी घी में भी बहुत मज़े की बनती है
اور اصل جو ہے اس کی طاقت اور خوشبو ہی اسی کی وجہ سے آتی ہے۔ تو فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں میں اس میں آہستہ آہستہ کر کے تمام گھی جو ہے میں نے شامل کر دیا ہے۔ سٹارٹ میں جو ہے یہ تھوڑی محنت مانگتا ہے، آپ نے اس کی اچھی سی بھنائی کرنا ہے اور تقریباً 40-45 منٹ تک آپ نے اسے بالکل لو فلیم پر اوپر سے اس طرح کر کے نیچے سے آپ نے اس طرح کر کے اوپر کی طرف اس کو اس طرح کرتے جانا ہے۔ فرینڈز یہاں پر بس صرف یہ تھوڑا سا محنت طلب کام ہے، لیکن آہستہ آہستہ آپ دیکھیں گے جب ہمارا آٹا بننے لگے گا تو یہ گھی چھوڑنا شروع کر دے گا۔ اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں تقریباً ہمیں 30 منٹ ہو گئے ہیں۔ یہ میں اکیلے نہیں کر رہی ہوں بلکہ میری بہن اس میں میری ہیلپ کر رہی ہے، اور وہ اسٹیل کے چمچ سے جو ہیں ان کی بنائی کر رہی ہیں کیونکہ وہ ربڑ کے چمچ سے نہیں کر سکتی، اور میں جو ہے یہاں پر یہ سلیکاٹ کی چمچ سے اس کی بنائی کر رہی ہوں، اس لیے آپ کو 2 چمچ اس میں نظر آ رہے ہیں۔ اب یہاں پر جو ہے اس نے اچھا خاصا جو ہے گھی چھوڑ دیا ہے، اس کو بھوننا بھی کافی آسان ہو گیا ہے، یہ ایزیلی جو ہے بھون رہا ہے۔ یہاں پر میں نے اس میں گڑ شامل کر دیا ہے، تقریباً 10 سے 12 عدد ہمارے پاس گڑ تھے وہ میں نے اس میں شامل کر دیا ہے، اور یہ گڑ جو ہے میں نے اس میں پورے ہی شامل کر دیے ہیں، یہ خود بخود اس میں میلٹ ہو جاتے ہیں۔ اور بس آپ دیکھ سکتے ہیں میں اس کی اچھی سی بنائی کر رہی ہوں، بنائی ہماری اچھی سی کمپلیٹ ہو گئی ہے۔ اب میں اس میں جو ہے میں نے فلیم کو آف کر دیا ہے، یہاں پر میں نے خشخاش اور جو ہے کھوپرے کا پاؤڈر، تل اور کوکونٹ، اس کے علاوہ جو ہے نٹس کو جو ہے میں نے چاپر میں چاپ کر لیا ہے، کاجو بادام اور اخروٹ کو، اس کے علاوہ جو ہے میں نے پھول مکھانے اور چڑ کو بھی میں نے جو ہے چاپ کر لیا۔ اس میں اب میں ڈال رہی ہوں 4 مغز، اور اس کو اچھی طرح سے میں مکس کر لوں گی۔ مکس کرنے کے بعد میں نے اس میں شامل کر دیے ہیں پھول مکھانے اور گوند، ان کو بھی جو ہے میں نے چاپر میں اچھی طرح پیس لیا ہے، یہ میں اس میں اچھی طرح شامل کر دوں گی۔ اس کے علاوہ جو ہے میں نے اس میں ڈالا ہے کشمش اور جو ہے چھوارے، ان کو میں نے باریک باریک کاٹ لیا ہے، یہ تمام میں نے اس میں شامل کر دیے ہیں۔ اور اس کے علاوہ میں اس میں ڈالوں گی کمر کس، اور کمر کس کا اوپر کا چھلکا جب ہم اس کو توڑیں گے تو اس کے اندر سے ایک گری نکلے گی، اور وہ گری کو میں نے اچھے سے پیس لینا ہے۔ اس کے علاوہ میں نے اس میں 600 گرام جو ہے میں نے اس میں براؤن شوگر جو ہے ایڈ کر دیا ہے، اور اسے اچھی طرح میں مکس کر لوں گی۔ 300 گرامز کے میں نے 2 ڈبے شامل کیے ہیں، اور یہ میں نے کمر کس کو جو ہے پاؤڈر کر کے اور چلنی کی مدد سے میں نے اسے چھان لیا ہے، اور سفید مرچ کو بھی میں نے جو ہے پیس لیا ہے، یہ دونوں میں نے 1 ٹیبل سپون شامل کیے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے میں نے اس میں 2 ٹیبل سپون سونف شامل کر دیا ہے، اور 1 ٹیبل سپون میں نے اس میں جو ہے سونڈ شامل کیا تھا، وہ جو ہے اس میں شوٹ نہیں ہوا۔ اور یہ تمام چیزوں کو میں نے اچھی طرح مکس کر لیا ہے، اور اب میں جو ہے اس کے 5 کلو کی جو ٹوکری ملتی ہے اس میں اس کو سرو کر کے گارنش کر کے اس کی پیکنگ آپ کو دکھاتی ہوں۔ آپ اپنے حساب سے جیسے چاہے اس کی گارنشنگ کر سکتے ہیں، لیکن میں کیسے اسے اوپر سے اس کی سیٹنگ کرتی ہوں آپ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ فرینڈز یہ پنجیری جو ہے بہت ہی ہیلدی ہے، اور آپ نے خود ہی جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں ہم نے اس میں جتنی بھی انگریڈینٹس ہم نے اس میں یوز کیے ہیں وہ تمام جو ہے ہڈیوں کے لیے، آنکھوں کے لیے، دماغ کے لیے، کمر درد کے لیے اور پٹھوں کے لیے، اور اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے فائدے اس میں شامل ہیں۔ سردیوں میں تو یہ اور بھی اچھا لگتا ہے، آپ اپنے بچوں کو کھلائیں اور خود بھی کھائیں، خود بھی اپنے آپ کو توانا رکھیں۔ فرینڈز میری یہ ویڈیو شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میری بہنیں جو ہیں یہ پنجیری بنانا سیکھ لیں، اور اپنی بچیوں کے لیے جو ہے یہ مزیدار سی اور سپر ہیلدی، سپر انرجیٹک جو پنجیری ہے وہ بنائیں، اور انہیں جو ہے مضبوط بنائیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے یہ آپ کسی کے لیے گفٹ بھی لے کے جا سکتے ہیں۔ یہ ایک جو ہے
بہت ہی بہترین، بہت ہی بیسٹ گفٹ ہوگا جن کے ہاں نیو بورن بیبیز ہوتے ہیں، ان کے لیے آپ یہ ایک سپر ڈیلیشیس گفٹ لے جا سکتے ہیں۔ فرینڈز، اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں، اور ساتھ میں دیے ہوئے بیل آئیکن کو بھی دبانا لازمی ہے تاکہ میرے آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو۔ اللہ حافظ۔